लेकिन ये हम बताते हैं कि इस्लाम जो सही है वो हम पेश करते हैं, इसलिए कि अगर हमारा बनाया हुआ होता तो गलत है। हम जिसका इस्लाम जिसके जरिए से आया वो सब खुदा ही है, हमारा कोई दखल नहीं। तो इस्लाम सही हम पेश करते हैं। इस्लाम के साथ बहुत बड़ा दुनिया ये हुआ कि ये अकली मजहब और इसको नकली मजहब बना। ये बहुत बड़ा हादसा है कि ये अकली मजहब था नकली समझा और पूरी कोशिश की कि कहीं से अदल आते ही न, पूरी तारीख इस्लाम देखो, पूरी तारीख इस्लाम देखो, पूरी कोशिश यही है कि अदल ना कहीं से सब कुछ आ जाए, अदल ना आए, बस पूरी कोशिश मलूकियत की यही रही अदल ना आए। लोग सोचे ना मस्जिदों में बैठे झूम झूम के सात हरफों पर तिरत कुरान कहीं से अकल की बात करो, फहम की बात करो, कोई तफसीर में पूछ ले। चल तो अकल को ये जब तक ना मुराद अकल है ये आंख रखती है, इसकी आंख रह जानी चाहिए। ये जब तक अकल है ये इम्तियाज करती रहेगी कि अच्छा कौन है बुरा कौन है, जाहिल कौन है आलिम कौन है, जालिम कौन है मजलूम कौन है, अदाकार कौन है मासूम कौन है, यार कौन है रियाकार कौन है, नबी कौन है नबी कौन है, बेशर कौन है बशर कौन है, ईमान कौन है कुल्ले ईमान।
کے نگار خانے ہیں وہاں عقل و دانش کے کام خانے. ہمارے سوال کا راز یہ کہ ہم نے عقل سے اپنے کو دور کیا. یہ جو سائنسی علوم پڑھائے جاتے ہیں یہ کیا عین دین نہیں ہے؟ یہ انجینئرنگ ہو سائنسی علوم جتنے ہیں آج سن لو ذمہ داری کے ساتھ یہ عین دین ہے, روح اسلام ہے. یہ صرف عربی پڑھنا اور فارسی پڑھنا عین دین نہیں ہے. یہ جتنے علوم ہیں جو کائنات کے رازوں کو کھولتے ہیں یہ سب اللہ کی طرف کے احکامات کے ماتحت ہیں. قرآن نے ہزار جگہ کہا ہے اس کائنات کے اندر غور کرو, سوچو. 50 جگہ صرف لفظ عقل کا مادہ استعمال ہوا, 700 جگہ دعوت تدبر و تفکر. ان کا سارا دور جو ہے پھر پھر کر نمازوں پر ہے, روزوں پر ہے, داڑھیوں پر ہے, مخصوص قسم کے لباس پر ہے, حقیقت پر نہیں. کب تک ہم یہ سوال دیکھتے رہتے ہیں؟ کب تک ہم یہ سوال دیکھیں گے؟ ہمیں ہمارا دل نہیں چلتا کہ 10 کروڑ ارب ہے, مٹھی بھر یہودیوں سے اور ہے. تو کیا میں اپنی قوم کو یوں ہی نعروں سے کچھ کروں؟ مگر میں حقیقت بیان کرنا چاہتا ہوں. جو تھے انہوں نے سب سے زیادہ اسلام کو نقصان پہنچا اور آج بھی ان کو عقل نہیں آیا. یہ سوچتے ہیں عقل آئی تو بس نقصان کریں گے, سوال کرنے سے گھبراتے ہیں. ہر جاہل گھبراتا ہے سوال کرنے. لوگوں نے کہا کہ سوال کرنے لگے سب کا ندائل کرا اور کریں. ہماری کتاب 3rd صدی ہجری میں تھی اور تمہاری کتاب اسی ہجری میں تھی. ہماری کتاب کتاب العقل سے شروع ہوئی, ہماری کتاب کتاب الایمان سے شروع ہوئی. جس کے معنی یہ ہے کہ تم پہلے ایمان کہتے ہو, میں پہلے عقل کہتا ہوں. تم کہتے ہو دیکھیے ایمان تو پھر ہمارے پاس ہے. میرے بھائی جب عقل ہی نہیں تو ایمان جو ہے وہ اصل دین, اور تم عقل سے بھاگ رہے.
سے بھاگ رہے ہیں، عقل سے دور ہوتے جا رہے ہیں. کیسی عقل، کہاں کی باتیں کرتے ہیں؟ جنت میں جانا ہے یا نہیں جانا؟ تو مولانا ارادہ ہے جنت کا؟ کس لیے؟ آپ نے حدیث میں نہیں پڑھی. یہی تو کہتے ہیں نقل میں نہیں آتے آپ اور جنت چلے جاتے. بھائی کیا ہے؟ اکثر اہل جنہ البن ہو، جنت میں اکثریت بے وقوفوں کی ہے. سبحان اللہ، اے جنت تیری تقدیر کا کیا کہنا. آدم سے زنا تھی تو نکل گئے، اور یہاں بے وقوفی کی انتہا اور معراج ہے، چلے جا رہے اور ہر ایک دوسرے کو تبریک پیش کر رہا ہے. آپ کے مراتب اونچی ہیں، کیوں نہ ہو بے وقوفی میں بھی تو آپ. اور مسلمانوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے کہ دیکھو مسلمانوں اگر جانا ہے جنت میں تو بے وقوف بنو تو جنت ملے. میں کہتا ہوں یاد رکھو کہ آگے ہی اب دانش کی جہنم بے وقوفی کی جنت سے اتر. تم کیا سمجھو؟ تم کیا سمجھو کہ عقل کیا چیز ہے؟ تم کیا ہم جانتے ہیں کہ عقل سے تم جو بھاگتے. اگر عقل فاصلے دی، عقلی سے کائنات جو ہے مسخر ہو رہا ہے. خداوند عالم یہی کہتا کہ ہم نے قرآن اتارا کیوں اتارا کہ تم عقل سے بھاگ رہا. اب تم ہو کے عقل سے بھاگ رہے ہو. کیا مطلب؟ کیا یا دل ہی دیکھتے ہو اور اعراض کر کے گزر جاتا. ہمیں کیسے کہتی ہے کہ کھولو ان کے اندر، اس میں مقادیر اور میزان، اس کو معلوم کرو. کوئی چیز ضائع نہیں، ممبر کوفہ ہے سب سے بڑا. اپنے رزق کو ڈھونڈو زمین کے نیچے. آج انگریز پچھڑا کو نکال رہے ہیں، زمین کے تو میرے اس کو تلاش کرو. ارے جھکو ابو تراب سے جگتے ہو تو آپ سے کیسی ہے کہ دیکھو زمین کی تہوں کو، دیکھو دریاؤں کی گہرائیوں کو ناپو، اسرار تمکن کھولو، عقل کی ترازو پر تولو، پہاڑوں کو کاندو، ستاروں کو رنگو. دیکھو یہ چاند ہو، یہ ستارے، یہ سب تمہاری تو ہے. مگر چاند اور ستارے پر اس لیے نہیں پہنچتے کہ چاند کا تعلق بڑے بھائی سے ہے اور سورج کا تعلق چھوٹے بھائی سے ہے. عقل نہ ہے، عقل نہ ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے عقل کرنا نہ ہے. مگر کیا کرے کہ عقل ہی دل دیے بہرا بے شعور، عقل ہی سیائے کو ہے تو، عقل ہی مسجود پھیلے کسی، عقل ہی منزلے کاروانے کر رو پیا، عقل ہی قانون سے ذرا تو نجوم ہے، عقل ہی قانون سے آیا تو ظلوم، عقل ہی سب سیار کا گیلو زمین دو دو، عقل ہی سمجھ کتاب
عقل ہی جونا نگاہ مومنی ہے، عقل ہی تکیہ گاہ رحمت اللعالمین، عقل ہی تفسیر آیات شہود، عقل ہی فہم اگر حالت الفعالیت میں ہو تو لوح محفوظ، اگر صورت جلی میں ہو تو نبی و ولی ہے، اگر صورت خفی میں ہو تو محمد و علی ہے۔ عقل دیکھی جائے گا، تو آپ سمجھے کہ جدہ
بے اعتبار عقل ہے، بے اعتبار عمل نہیں ہے. اب جتنی عقل ہے اتنا ہی ثواب ہے، جتنی ہی عقل ہے اتنا ہی ثواب ہے. عمل کو نہ دیکھو کہ ایک در تک ہے. کے لیے عقل چاہیے،
یہ اسلام سے دور کر. میں علی کو مانتا ہوں، یہی کراچی کی بات، میں خدا کو نہیں مانتا، علی کو مانتا ہوں.
تعلیم کہتے ہیں کہ خدا ہے رحمان پھیلایا حضرت علی تشریف لیے جا رہے ہیں مشرق کی طرف سے گزر رہے ہیں یہودی ساتھ ساتھ یہ دیکھ یہ اس لیے کہتے ہیں کہ ذرا تم دیکھو تو اپنا اسلام تم دنیا میں پھیلانا چاہتے ہو اسلام تم کلمہ گویوں کو برداشت نہیں کرتے تمہارا حال یہ ہے تمہارا حال یہ ہے یہ تمہاری تنگ نظری تنگ سندھی پہلے کل پیدا کرو رحمت للعالمین کا تب مطلب رسول پہ بیٹھو تمہارا حال یہ ہے کہ تم اتنا برداشت نہیں کر سکتے یہاں کیا ہے شراب خانہ ہے بڑے خبیث لوگ یہاں کیا ہے یہ جناب سلیما ہے بڑے خبیث لوگ ہیں یہاں کیا ہے امام پڑھا ہے ذرا جلدی چلو ذرا جلدی چلو ذرا جلدی یہ تمہارا دین ہے یہ تمہارا مذہب ہے لوگ برداشت نہیں کر سکتے کافر کہتے تمہیں برداشت کرو سب آتے مسلمان جو حسین ہمارے آج ہی کی تاریخوں میں دوسروں کا ذکر کرنا ضروری ہے گھر والوں کو مطمئن نہیں کر سکتے باہر کا پہلے قلب پیدا کرو قلب پیدا کرو وہ دل لاؤ تم جس میں دوسرے مسلمان کرنا کو گنجائش کی وجہ یہ کہ ہر لڑکا تم سے ڈرتا تم کبھی اس بات کو غور نہیں کرتے تم دوسروں کی مسجدوں کے پلاٹ تک نہیں دے تم اس پاکستان میں اگر ہمیں مسجدوں کے لیے پلاٹ نہیں دے سکتے تو تم مکان کیا ہم دیدار ہیں ہم دیدار ایسی نقابیں بہت پڑی ہیں اور ہم نے اٹھتی ہیں حسین کے دن ہے بس ختم ہو گیا یہ حسین کے دن ہے یہ امام کے دن ہے غلام کے دن نہیں ہے وہ گھر سے نکلتا تھا تو دیکھتا تھا جاسوس دروازے کھول رہے ہیں
سمجھے صحیح میں کاملہ کا بس بند اس کے علوم میں صرف اللہ سے باتیں ہیں کیوں وہ کس سے پوری ساری دنیا میں کوئی اس کا نہیں اللہ سے کہتا تھا اسے دل کی آواز وہ آنسو تھے جو ڈھل کر صحیح میں کاملہ ہو وہ کلیکٹر کا نہ ہو اپنے اسی گھر میں آیا جہاں اس کا باپ دیکھتا تھا جہاں اس کا باپ سوتا پھر وہ جگہ جہاں اس کا چچا سوتا وہ جگہ جہاں اس کا 18 سال کا پھر وہ دور کے ہمارا پڑاوا خاموش مدینے کی گلیوں میں بھی آگ سینے میں لگی سینے میں آگ لگی کدھر جاتا ہے ادھر جاتا ہے اور ایک مرتبہ ایک بازار میں جا کر ٹھہر گیا لوگوں نے دیکھا امام ابن امام آ رہا کھڑے ہو گئے کچھ نہیں کچھ نہیں کہا مولا کچھ خریداری کا نہیں بھائی وہی آیا کیا کرتا ہے کیا کرتا ہے بابا زبا کرتا آپ کے گھر کی سنت یہ پتا کہ تم دبا کرنے سے پہلے ان کو پانی پلا کوئی فدیہ نہیں کر سکتا
اور زہرا میں تم سے چھپا رہا ہوں, مجھے پتا ہے ابھی بیٹا نیا ہے تو ماں کا دل بڑا کمزور ہوتا ہے, زہرا میں چھپاتا مجھ سے, مگر کیا کروں کربلا تنہا نہیں, کربلا میں تجھے بھی جانا ہے, علی کو بھی جانا ہے, حسن بھی کربلا جائے گا, علی بھی جائے گا, تو بھی جائے گی, میں بھی جاؤں گا, شکلیں بدلی ہوں گی, علی کی جگہ عباس جائے گا, حسن کی جگہ ناصر جائے گا, مجھے ضروری کام, مجھے جانا,